الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله عفا سماعت فرما لیجیے اول و آخر درود پاک کے ساتھ تین مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے یہ دم کیا ہوا پانی آپ پی لیجیے انشاءاللہ عزوجل آپ کے سانس کی تکلیف جو پرابلم ہو رہی ہے نا آپ کو سانس لینے میں تو انشاءاللہ عزوجل وہ حل ہو جائے گی اور کوشش کیجئے کہ تعویذات عطاریہ کے بستے سے بھی رابطہ کیجئے اس کا ایک مخصوص تعویذ ہوتا ہے جو تعویذات عطاریہ کے بستوں سے فی سبیل اللہ دیا جاتا ہے وہ بھی آپ حاصل کر لیجئے